يوسف ويولد فيكم يا أهل مكة مولود التدين له العرب ويملك العجم کہ ان قریب وہ آنے والا ہے ان قریب وہ آنے والا ہے جو عرب کا بھی والی بن کے آئے گا عجم کا بھی مالک بن کے آئے گا میرے دوستو ایمان اس چیز کا نام نہیں کہ صرف جاننے کا قریباً دو ہفتے قبل بھی ایک علمی شخصیت نے اس موضوع کو چھیڑا تھا میں وہاں موجود تھا بڑا لطف آ رہا تھا کہ سمجھے بات کو سمجھے کہ ایمان صرف جاننے کا نام ہے اور ایمان اس چیز کا بھی نام نہیں کہ اپنا معیار ہو اور اس کے مطابق جاننے کے علاوہ مانا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ اور جب ان سے کہا جائے کہ ایمان لاؤ لیکن تمہارے ایمان لانے کی ایک کسوٹی یا معیار ہونا چاہیے کیا كَمَا آمَنَ النَّاسُ جس طرح ایمان لائے الناس اب الناس سے عمومی طور پر مانی تو لوگوں کے لیے جاتی ہے لیکن بیضاوی اور تقریباً 17 سے زیادہ مفسرین کرام نے الناس سے مراد آل محمد اصحاب محمد کہ ایمان لاؤ ایمان لاؤ لیکن ایمان اس طرح نہ لاؤ کہ جس طرح ابو جہل نے مانا ابو جہل کے الفاظ ہے نا وہ کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں صحیح ہے لیکن اس جیسا نہ ایمان ہو کہ وہ ایک طرف تو سرکار دو عالم علیہ السلام کو یہ کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ آپ اللہ کے حبیب ہیں لیکن صدق سے دل سے مانتا ہے اور ایمان جاننے کے علاوہ اگلے سٹیپ پر چلے نا الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفونہ یہود و نصاریٰ سرکار دو عالم علیہ السلام کی پہچان رکھتے تھے جاننے سے بھی ان کے پاگل تھے وہ پہچانتے بھی تھے پھر بھی صاحب ایمان نہیں تھے ایمان اس چیز کا نام ہے کہ جناب ابوبکر کے پاس ابو جہل آیا اس نے کہا اے ابوبکر آج تو تمہاری نبی نئی بات کہہ رہے ہیں فرمایا کیا کہنے لگا کہ آج وہ کہہ رہے ہیں کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنريه من آیاتنا کہ رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک ہم سفر کہہ رہے ہیں کہ میں نے طے کیا لا مکانوں تک سفر طے کیا عرش اللہ تک پہنچا رب سے ہم کلام ہوا واپس بھی آ گیا اور مسکرا پڑا کہ یہ بات انبلیویبل ہے کیسے ابوبکر ماننے لگا جناب ابوبکر نے اتنا پوچھا کہ کیا میرے آقا نے فرمایا اس نے کہا آ کے ابھی بھی فرمایا آپ نے فرمایا صدقتا سچ کہا عقل والے تیری دنیا سے پریشان گئے عشق والے تجھے ہر رنگ میں پہچان گئے عقل دیتی رہی صدا مجھ کو دھوکا عشق تھا کہ جس نے منزل پہ پہنچا دیا اور جب عشق ہونا پھر عمل کی طرف بھی قدم بڑھانا چاہیے میرے دوست نے بڑی پیاری بات کی کہ جب محبت ہو اور ہمیں ساتھ عمل کا بھی جذبہ پیدا کرنا چاہیے اور سرکار دو عالم علیہ تحیت و سنا آپ کے ہی وسیلے سے جو ملا اور جو ملنا ہے وہ آپ کے ہی وسیلے سے ملنا ہے وقت مختصر ہے میں اسی پر اتفاق کروں گا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ سے آپ سب دوستوں کو سرکار دو عالم علیہ تحیت و سنا کی سچی محبت عطا فرمائے اور اسلام کا بول بالا فرمائے اصل بات یہ ہے کہ جب ہم اسلام کی طرف ایک قدم آگے بڑھانے کا سوچتے ہیں تو وہ عمل کا قدم ہوتا ہے میں آیا میں نے یہاں آپ کے سامنے چند ملفوظات پیش کی ابھی ہونا یہ چاہیے کہ کوشش کرنی چاہیے اس پر عمل کرنا
अल्लाह तबारक व तआला हमारे हाल पर रहम करम फरमाए। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी आपके सामने हमारे मुअज्जिज़ मेहमान जो हांगकांग से तशरीफ लाए हैं वो अपना नूरानी खिताब फरमाएंगे।